फरवरी से पहले हो चुका था, जो तशद्दुद हुआ 9 मई के बाद, जिस तरह लोगों को उठाया गया, हमारे बेशतर कैंडिडेट सरकर्दा लोग हलकों में जो थे उनको जेलों में रखा गया, जेलों से लोगों ने इलेक्शन लड़े। खुद मैंने इलेक्शन लड़ा और मैं जानता हूं कि मुमकिन नहीं था कि आप एक इलेक्शन मीटिंग भी कर सकें अपने हलके में। हमारी मीटिंग्स पे हमला किया जाता था, जो लोग आ जाते थे उनको रात को उठाया जाता था, मारा पीटा जाता था, हमारे बैनर फाड़े जाते थे। पंजाब में एक ऐसा माहौल था फस्तायत का जो मैं तसव्वुर नहीं कर सकता था। बल्कि उससे भी पहले जब हम अपने कागजात दाखिल करने गए, वहाँ पे लोग खड़े होते थे जो हमसे कागजात छीन लेते थे। कितने उम्मीदवारों के साथ मैं खुद गया ज़ाती तौर पे, वहाँ मैंने लोगों को अपने हाथों से छीनते हुए देखा, उठते हुए देखा। लोगों को अगवा किया गया, उम्मीदवारों को, कि वो अपने कागजात ना जमा करा सकें या स्क्रूटनी के वक्त वो रिटर्निंग अफसर के सामने पेश ना हो सके। एक वाक़या मैं पूरी उम्र नहीं भूलूंगा। मेरा हाथ पकड़े हुए एक उम्मीदवार था, हम बढ़ रहे थे रिटर्निंग अफसर के दफ्तर की जानिब स्क्रूटनी के लिए। अचानक 4 लोग आए, उसको दबोचा और उठा के ले गए। पुलिस साथ खड़ी हुई थी। मैंने पुलिस वालों से कहा, तुम्हारे सामने हो रहे हैं, तुम रोकते क्यों नहीं हो? उन्होंने बेबसी से मेरी जानिब देखा, सर हम नहीं रोक सकते इनको। तो इस माहौल में इलेक्शन हुआ है। और इस सब के बावजूद जिस तरह लोग निकले, बल्ला हमसे छीन लिया गया था। एक एक हलके में पीटीआई के उम्मीदवारों के पास 5 मुख्तलिफ निशान थे। मेरे हलके में, हल्का यानी 128 लाहौर, मेरा कुछ निशान था। मेरे नीचे 5 सूबाई असम्बली के हलके थे, उनके अपने अपने निशानात थे। हम वोटरों के पास 5-6 निशानात लेकर गए, इनको आपने वोट देना है, हम लोग पीटीआई के उम्मीदवार हैं। और उस दिन मुझे हैरत हुई, नाखानदा खातीन अपने हाथों पर, अपने कपड़ों पर हमारे निशान बनाकर लाई हुई थी। उन्होंने उन निशानों को देखकर मोरे लगाई, ठप्पे लगाए, और एक शानदार, मैं कहता हूं, फिर जमहूरियत से वाबस्तगी का इजहार हुआ। और एक ऐसी जमात के लिए इजहार हुआ जो ना मजहबी मुनाफरत पर कायम है, ना लिसानी किसी तकसीम पर कायम है। ये पाकिस्तानियत से जुड़ी हुई जमात है। इस जमात का हर नजरिया वो है जो पाकिस्तान की यगानगत का नजरिया है, पाकिस्तान की सालमियत का नजरिया है, पाकिस्तान से जुड़े रहने का नजरिया है। और इस जमात पे हमला किया गया। मनसूबा साजों ने यह सोचा कि यह जमात है जिसको हमने ख़त्म करना है, जिसको हमने पार्लिमान में अपना असल वजूद कायम नहीं रखने देना। और इसका नाकाबिले तलाफी नुकसान मैं आपसे कहूँ हुआ है पाकिस्तान की हैयत पे। इस वक्त मुल्क में जो मायूसी का आलम है, जो बलोचिस्तान का हाल मेरे भाई उमर अयूब ने आपको बताया, यही हाल खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाकों में है। आपने मुल्क में उन ताकतों को ताकतवर बनाया जो मुल्क को तोड़ना चाहती हैं, जो मुल्क से खाइफ हैं, और वो ताकत जो मुल्क को जोड़ना चाहती है, मुल्क के हर सूबे को, हर खित्ते को जोड़ना चाहती है एक नजरिए के साथ, उस पर आपने हमला किया। ये हैं वो लोग जो अपने आप को दानिश्वर, मंसूबा साज, पाकिस्तान की तरक्की के खैरखा बताते हैं। उस दिन जो किया गया वो दरिंदगी थी, और ये जरूरी है कि आपको इल्म हो कि क्या दरिंदगी थी, कैसे ये सब कुछ हुआ उस दिन। हम ये बात उमूमी सतह पे तो कर देते हैं, लेकिन ये जो रिपोर्ट अब आई है पतन की, ये एक इदारा है जो इलेक्शन के मामलात पे नजर रखता है। इसके साथ में आपके लिए एक और क्लिप हो सका तो हम चलाएंगे, वरना आप खुद देखिए। सोच टीवी के नाम से एक इदारा है जिसने एक शानदार डॉक्यूमेंट्री इलेक्शन 2024 के हवाले से बनाई है, उसको भी जरूर देखिएगा। आपके सामने जो बात आ जाना चाहिए और जिसका हर लम्हे हमें इदराक होना चाहिए वो ये है कि इलेक्शन पे हमला कैसे हुआ। ये बहुत अहम है कि हम समझें उसकी जुजियात को। उस दिन लोगों ने तो वोट डाल दिया। देखिए, आमतौर पे धांधली ऐसे होती है कि पोलिंग स्टेशन पे हमला करा दिया, वोटिंग रोक दी, डब्बे उठा के ले गए। ये नहीं हुआ। ये तब हुआ करता था जब धांधली फरीकैन करवाते थे। एक फरीक दूसरे फरीक के वोट कम करना चाहता है या ये चाहता है कि उसके जो वोटर हैं वोट डाल ना सके। यहाँ ऐसा नहीं हुआ। इलेक्शन का दिन बिलुमूम ठीक गुजरा, लोग आए, लोगों ने वोट डाले। उसके बाद गिनती जो थी पोलिंग स्टेशन में वो भी ठीक हो गई, मोर और लेस। फॉर्म बन गए पोलिंग स्टेशन में। अब ये अहम बात है, देखिए, एक सूबाई असेंबली के हल्के में तकरीबन 400-425 पोलिंग स्टेशन होते हैं। ये एक बहुत बड़ा नंबर है। हर पोलिंग स्टेशन पे डब्बे खोले जाती हैं, वोट गिने जाती हैं और उन वोटों को दर्ज किया जाता है एक फॉर्म में जिसे हम कहते हैं फॉर्म 45 या फॉर्म 45। उसमें उम्मीदवारों के नाम होते हैं, उनके आगे जो वोट निकलते हैं डब्बों से वो दर्ज कर दिए जाते हैं। पोलिंग स्टेशन पे उम्मीदवारों के
یا کم از کم ان امیدواروں کے جن کو جیتنے کا خیال ہوتا ہے کہ ہم جیت سکتے ہیں، ان کے پولنگ ایجنٹ بھی موجود ہوتے ہیں. تو ان کی نگرانی میں یہ عمل ہوتا ہے. پولنگ ایجنٹ صاحبان دستخط بھی کر دیتے ہیں فارم 45 پہ. اور یہ ہمارے قانون کی ایک بڑی، میں سمجھتا ہوں، طاقتور شک ہے کہ تمام عمل قانون کے مطابق ہو گیا اس دن، مور اور لیس تقریباً میں کہوں گا 90% حلقوں میں ایسا ہو گیا. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ پولنگ اسٹیشن سے جو پریزائڈنگ افسر صاحب ہیں وہ یہ تمام مواد جو ووٹ پڑے ان کا تھیلا اور اس کے ساتھ جو فارم 45 بنا یہ لے کر وہ آتے ہیں ریٹرننگ افسر کے دفتر میں. 400 یا 450 پولنگ اسٹیشن ہیں اگر ایک حلقے میں. میرے حلقے میں 433 پولنگ اسٹیشن تھے. ان 433 پولنگ اسٹیشنز میں سے ہر پولنگ اسٹیشن کے پریزائڈنگ افسر نے اپنا فارم لا کر ریٹرننگ افسر کو دینا ہوتا ہے. قانون یہ کہتا ہے کہ ریٹرننگ افسر کے دفتر میں تمام امیدواروں کو حق حاصل ہے کہ وہ بیٹھے اور جیسے جیسے یہ فارم آتے ہیں ان کی نگاہوں کے سامنے وہ آئیں، ان فارموں میں جو نمبر لکھے ہوئے ہیں ان کو درج کرے ریٹرننگ افسر اور پھر ان کا شمار کرے، ان کو ایڈ اپ کرے. یہ تمام عمل جو ہے امیدواروں کی موجودگی میں قانوناً ہونا ہوتا ہے اور اس کے نتیجے میں بنتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں فارم 47. یعنی کہ جو 433 پولنگ سٹیشنز تھے، ہر پولنگ سٹیشن کا جو ریزلٹ ہے وہ لے کر آپ نے اس کو جمع کیا اور پھر ایک فارم 47 ہے اس میں آپ نے وہ درج کر دیا کہ ہر امیدوار کے ووٹ کتنے ہیں. تو یہ ہے الیکشن کا عمل جو قانون میں دیا ہوا ہے اور اس میں کوئی سکم نہیں ہے. یہ بہت اچھا عمل ہے. یہ ہو رہا تھا اس دن. ہم ریٹرننگ افسر کے دفتر بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک یہ کہا گیا کہ یہاں گولی چل گئی ہے. گولی کس نے چلائی، کیوں چلائی؟ اور ہم سب کو گریبانوں سے، اور تو کوئی تھا ہی نہیں، میرے پولنگ ریٹرننگ افسر کے دفتر میں میں تھا اور میری اہلیہ تھیں اور ہمارے ایک دو الیکشن ایجنٹ تھے. ہمیں گریبانوں سے پکڑ کر دھکیل کر ریٹرننگ افسر کے دفتر سے باہر پھینک دیا گیا. اس وقت تک جتنے رزلٹ آئے تھے ان میں ہر پولنگ سٹیشن پہ اللہ کے فضل سے ہم جیت رہے تھے. اور یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں اپنے الیکشن کا کہ یہ 80-90 سیٹوں پہ یہی عمل ہوا ہے پاکستان میں. ہمیں باہر پھینکا گیا اور کہا گیا کہ اس کے بعد کا جو عمل ہے وہ اب خفیہ ہوگا، اس میں کسی کو بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے. جو پریزائڈنگ افسران آ رہے تھے اپنے فارم 45 لے کر ان سے لیے گئے. بعد میں ہمیں پتا چلا کہ بہت سے پریزائڈنگ افسران کو تو ریٹرننگ افسر کے دفتر آنے ہی نہیں دیا گیا. ان کو ٹرکوں میں بٹھا کر ایک فیکٹری میں منتقل کیا گیا اور وہاں پہ یہ عمل ہوا کنسالیڈیشن کا جو ریٹرننگ افسر کے دفتر میں ہونا تھا. اور ہوا اس میں کیا کیا یہ گیا کہ ایک فارم 45 ہے، اس میں اگر لکھا ہے کہ امیدوار الف کے ووٹ آپ کہہ لیجئے 575 ہیں اور امیدوار بے کے ووٹ جو ہیں وہ آپ کہہ لیجئے 45 ہیں، تو اس 45 سے پہلے ایک 9 لگا دیا گیا، اس کو 945 کر دیا گیا. 400 ووٹوں کا فرق آ گیا، اس کے ووٹوں میں 900 کا آپ نے اضافہ کر دیا. اور اس کے بعد ان فارمز کو یوں کاٹ چھانٹ کر بنایا گیا. لیکن اس میں ہوا کیا؟ جب آپ ایک پولنگ سٹیشن پہ 75 ووٹوں کو 975 کرتے ہیں تو ان فارموں میں نیچے کل تعداد ووٹوں کی ہوتی ہے. ایک تو ہر امیدوار کے ووٹ ہوتے ہیں، نیچے ایگریگیٹ ہوتا ہے کہ اس پولنگ سٹیشن پہ مکمل ووٹ پڑے کتنے. اس کو آپ نے تبدیل کوئی نہ کیا. اوپر تو آپ نے 75 کے ساتھ 9 لگا دیا. نیچے جہاں لکھا ہوا تھا کہ اس پولنگ سٹیشن پہ مثال کے طور سے 900 ووٹ پڑے تو وہ نیچے 900 کا 900 ہی لکھا رہ گیا. اس کو آپ 1800 نہیں کر سکے کیونکہ وہ کرنے کے لیے آپ کو ایک لگانا پڑتا، پھر 9 کو 8 بنانا پڑتا، پھر اس کے ساتھ آپ کو جو پورا جو فارم ہے وہ تبدیل ہو جاتا. اسی طرح یہ بڑی ضروری بات ہے کہ ہم سمجھیں ہوا کیا. فارم 45 کے ساتھ ایک فارم ہوتا ہے جسے کہتے ہیں فارم 46. فارم 46 میں جو پریزائڈنگ افسر ہوتا ہے پولنگ سٹیشن پہ وہ یہ لکھتا ہے کہ میں نے کتنے بیلٹ پیپر جاری کیے، کتنے ووٹ پڑے، کتنے ویلڈ تھے، کتنے ضائع ہو گئے. لیکن ٹوٹل نمبر آف بیلٹس جو اس پولنگ سٹیشن پہ استعمال ہوئے ہیں ان کا اکاؤنٹ ہوتا ہے، وہاں پہ لکھا ہوتا ہے. اس کو بھی تبدیل نہیں کیا گیا، کر ہی نہیں سکتے تھے کیونکہ اگر ایک پولنگ سٹیشن پہ 900 ووٹ پڑے ہیں، 900 اس نے بیلٹ دیے ہیں تو اس نے تو وہاں پہ یہی لکھ دیا کہ 900 میں نے دیے ہیں، اس میں 4 ضائع ہو گئے ہیں. جبکہ یہاں آپ نے 900 کو 1800 بنا دیا 75 سے پہلے ایک 9 کا ہندسہ لگانے کی وجہ سے. تو فارم 46 میں بھی پھر یہ آنا چاہیے کہ اس پولنگ سٹیشن پہ 900 نہیں 1800 ووٹ پولوں میں ہیں، تو وہ تو ہوا کوئی نہیں. آپ آج بھی جا کر اگر الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ جائیں اور اس پہ آپ حلقہ وائز دیکھیں ان فارمز کو، اب یہ شاید اتارنا شروع کر دیں گے کیونکہ ان کی چوری اتنے فاش طریقے سے پتن نے پکڑی ہے کہ اب ان کے لیے چھپنے کی کوئی جگہ نہیں ہے.
آپ کو حلقے کے بعد حلقہ نظر آئے گا جہاں جو ٹوٹل نمبر آف ووٹ ہیں کسی پولنگ اسٹیشن پہ جو ڈالے گئے فارم 45 میں وہ 900 ہیں، فارم 46 میں بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ 900 ہیں، لیکن جب آپ ان کو جمع کرتے ہیں جو ایک 9 کا ہندسہ زائد لگانے کی وجہ سے 75 کو 975 کیا گیا تو وہ تو 1800 بن جاتی ہیں۔ تو یہ چوری چھپ نہیں سکتی تھی، اس چوری کو پتن کی رپورٹ نے پکڑ لیا ہے، بڑے فاش طریقے سے پکڑ لیا ہے، اور اس سے نظر یہ آتا ہے کہ کوئی بھی ذی شعور اگر اس کو دیکھے گا، اور ہم تقاضا کرتے رہے ہیں کہ الیکشن کو دیکھے سپریم کورٹ ایک کمیشن کے ذریعے، ہم نہیں کہہ رہے کہ آپ جزیات میں جائیں، صرف جو شائع شدہ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ ریکارڈ ہے اسی کو اگر آپ پڑھ لیں، جس کو الیکشن کمیشن صحیح مانتا ہے، تو یہ جو ہوا ہے یہ بالکل روشن کی طرح ہمارے سامنے آ جاتی ہے بات کہ اس الیکشن کو اتنی بے دردی سے لوٹا گیا اور اتنے بانڈے انداز سے لوٹا گیا کہ چھپنا ممکن نہیں ہے۔